मैंने जब नीलम को दूसरी हालत में देखा तो मैं बेहोश होकर गिर पड़ा। जब मुझे होश आया तो मैंने देखा नीलम ने मुझे अपनी गोद में लिटाया हुआ है और मुझे पानी पिला रही थी। जब मैंने आंख खोली तो नीलम ने कहा कि क्या हुआ सलमान, तुम ठीक तो हो? प्यारे दोस्तों, मेरा नाम सलमान है और मैं 17 साल का हूँ। मेरे घर में टोटल 4 अफराद हैं। मैं, मेरी बहन सनम, मेरी अम्मी और मेरे अब्बू। मेरे अब्बू सऊदी अरब में जॉब करते हैं। मेरी बहन पढ़ाती हैं, मुझसे 4 साल बड़ी हैं और अम्मी घर में ही होती हैं। मैं 9 क्लास का स्टूडेंट हूँ और हम लोग कराची में रहते हैं। मेरी क्लास में एक लड़की पढ़ती थी जिसका नाम नीलम था। वो बहुत खूबसूरत थी, इतनी कि मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में कभी ऐसी खूबसूरत लड़की देखी ही नहीं थी। दोस्तों, वैसे तो मैंने बहुत सारी लड़कियों को लिटाया था। 17 साल का था मैं, लेकिन मुझे खुद याद नहीं था कि कौन सी लड़की को किस जगह लिटाया है, यानी मुझे तादाद ही मालूम नहीं थी। लेकिन नीलम ऐसी लड़की थी जिस पर पूरा स्कूल फिदा था, लेकिन वो किसी को लिफ्ट नहीं कराती थी। स्कूल क्या, वो जहाँ भी जाती थी, बाजार, मार्केट, जो इसे एक नज़र देखता था वो पलट पलट कर इसे बार बार देखता था। मैं चैलेंज से कहता हूँ, पूरी दुनिया में अब जाकर देख लें, शायद कोई ऐसी लड़की मिल जाए, एक जो इसके बराबर खूबसूरत हो। वरना मुझे लगता है कि पूरी दुनिया की सबसे खूबसूरत लड़की वो नीलम थी। यार, जितनी वो खूबसूरत थी ना, इतनी वो खूबसीरत भी थी। किसी लड़की की तरफ आंख उठाकर नहीं देखती थी। मैंने अब सोच लिया था कि अब मैं नीलम से दोस्ती करूंगा और ज़रूर करूंगा। शायद मुझे इससे मोहब्बत हो गई थी। हमारी क्लास में एक लड़का था जिसका नाम इमरान था। वो लड़का भी बहुत शरीफ और सुलझा हुआ था और लड़कियों के चक्कर तो बिल्कुल भी नहीं था। मैंने नीलम को देखा कि कभी कभार वो इमरान से बात कर लेती थी, लेकिन किसी काम के सिलसिले में कभी इसे किसी चीज़ की ज़रूरत होती तो इमरान से ले लिया करती थी। अच्छा दोस्तों, मेरे पास एक गाड़ी थी, कार छोटी सी कोरे, जिसके ब्लैक कलर के शीशे थे और मैंने थोड़ा सा पैसा खर्च करके इसको बड़ा खूबसूरत बनाया हुआ था। यार, क्योंकि पैसा तो अब्बू सऊदी अरब से भेजते थे। हमारा अपना घर था, मेरी बहन भी पढ़ाती थी और मैं पढ़ता था। हमारी एक मैडम थी स्कूल में, इनकी बेटी भी हमारी क्लास में पढ़ती थी। अच्छा, एक बात मैं आप लोगों को बताना कि मैं भी दिखने में बहुत खूबसूरत और स्मार्ट था और यार मेरी बॉडी भी बड़ी अच्छी थी। और जब मैं चश्मा लगा के निकलता था तो लड़कियां मुझे पलट पलट कर देखती थी। मैं आप लोगों को बता चुका हूँ कि बहुत सारी लड़कियों को मैं लिटा चुका हूँ। ये जो कहानी मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ, इसमें नीलम को लिटाने से पहले कई ऐसी लड़कियां आएंगी जिनको मैं लिटा चुका हूँ। आपको मज़ा आने वाला है। ये कहानी सुन के मेरी मैडम की जो बेटी थी, इनका नाम किरण था और मुझे पसंद करती थी और मैं बस सिर्फ इसे इस्तेमाल करने के लिए इससे बातचीत करता था। एक दिन मुझे किरण ने कहा कि सलमा, मेरे घर पे आना, मुझे तुमसे काम है। मैंने कहा, किरण, आज मेरे पास टाइम नहीं है और मेरा मुश्किल है आना तुम्हारे घर। तो किरण ने अपनी अम्मी का बोला कि मुझे सलमान से काम है, वो घर आने को तैयार नहीं है। तो फिर मैडम ने मुझे अपने रूम में बुलाया और कहा कि सलमान, क्या हुआ तुम्हें? किरण बुला रही है, तुम घर पे क्यों नहीं आ रहे? तो मैंने कहा, मैडम, मुझे काम था, लेकिन अगर आप कह रही हैं तो मैं ज़रूर आऊँगा। मैडम मुझसे कहने लगी कि मैं तो किसी काम से बाहर होंगी और मेरे हस्बैंड भी जॉब पे होंगे, तो तुम थोड़ा जल्दी आ जाना और किरण का ख्याल रखना, वो घर पे अकेली होगी। अब मैं सोच रहा था कि यार ये मौका अच्छा है, चला जाता हूँ, किरण का जो भी काम है वो काम भी कर दूंगा और आज इसे लिटा भी दूंगा। मैंने कहा, ठीक है मैडम, मैं आ जाऊंगा, आप बेफिक्र रहें, मैं किरण का ठीक से ख्याल रखूंगा। फिर मैं स्कूल से घर आया, मेरी बहन सनम भी मेरे साथ थी। अम्मी ने कहा, तुम दोनों फ्रेश हो जाओ, यूनिफॉर्म चेंज कर लो, मैं तुम लोगों के लिए खाना लगाती हूँ। फिर मैं वॉशरूम में चला गया, फ्रेश होके वापस आया, यूनिफॉर्म चेंज की और फिर खाने की टेबल पे आके बैठ गया। थोड़ी देर में मेरी बहन सनम भी चेंज करके आ गई और वो भी फ्रेश होके आई थी। बहुत प्यारी लग रही थी। मेरी बहन सनम थोड़ी सी सेहतमंद थी,
اور اس کا بھرا بھرا جسم تھا، لمبے لمبے بال تھے اور کلر میں تو بالکل دودھ جیسی تھی۔ میں نے جب بہن کو دیکھا تو میرے دل میں ایک عجیب سا خیال آیا۔ میں دل میں سوچنے لگا کہ بہت ساری لڑکیوں کو لٹایا ہے، کاش کبھی مجھے موقع ملے تو میں اپنی بہن صنم کو بھی لٹاؤں گا۔ آج پہلی بار میں اپنی بہن کو دوسری نظر سے دیکھ رہا تھا۔ پھر میں نے کہا، اور صنم میرے پاس بیٹھو۔ پھر سنا میرے سامنے کرسی پر آ کر بیٹھ گئی۔ امی کھانا لے کر آئی۔ کھانے میں دال چاول بنے ہوئے تھے اور ساتھ میں سبزی بھی تھی جو چاول میں مکس کر کے کھائی جاتی تھی۔ ہم زیادہ تر دوپہر میں یعنی لنچ ٹائم میں چاول ہی کھاتے تھے، سفید چاول سبزی یا دال کے ساتھ یا پھر گوشت کے ساتھ۔ میں نے کھانا کھایا۔ کھانا کھانے کے بعد میں نے تھوڑا سا موبائل استعمال کیا۔ اس کے بعد میں میڈم کے گھر چلا گیا۔ میڈم کا گھر ہمارے گھر کے قریب ہی تھا، زیادہ دور نہیں تھا۔ تھوڑی ہی دیر میں وہاں پہنچ گیا۔ میں نے بیل دی تو کرن نے دروازہ کھولا۔ کرن لوگ فلیٹ میں رہتے تھے اور 4th فلور پر ان کا فلیٹ تھا اور ہم لوگ ایک بنگلے پہ رہتے تھے جو ہمارا اپنا تھا۔ میرا خیال ہے پیسوں میں بھی ہم ان سے زیادہ امیر تھے۔ کرن نے جیسے ہی دروازہ کھولا میں اندر داخل ہوا۔ میں نے دیکھا کہ کرن نے عجیب قسم کا ڈریس پہنا ہوا ہے جو رات کو عموماً لڑکیاں پہن کر سوتی ہیں۔ لوز ٹائپ کا تھا اور نرم ملائم قسم کا لباس تھا، جس کا آگے کا پورا حصہ مجھے واضح نظر آ رہا تھا اور ایسا لگ رہا تھا کہ اس نے اندر سے کچھ بھی نہیں پہنا ہوا۔ میں جا کے صوفے پر بیٹھ گیا۔ وہ فوراً سے گئی، فریج سے جوس نکالا اور 2 گلاس میں ڈال کر لیا۔ زیادہ گرمی بھی نہیں تھی اور زیادہ سردی بھی نہیں تھی، ملا جلا موسم تھا۔ پھر ہم لوگ باتیں کرنے لگے۔ میں نے کہا، بتاؤ کرن، تمہیں کیا کام تھا؟ تم نے اتنا ارجنٹ مجھے بلایا؟ تو اس نے کہا، آرام سے جوس پیو، پھر کام بھی بتاتی ہوں۔ میں اور کرن آرام سے جوس پینے لگے اور تھوڑی دیر میں جوس ختم ہو گیا۔ پھر میں نے کہا، ہاں کرن، اب بتاؤ تم۔ اس نے کہا، سلمان ادھر میرے ساتھ آؤ۔ اس نے میرا ہاتھ پکڑا اور مجھے بیڈ روم میں لے گئی۔ میں نے کہا، یہ کیا کر رہی ہو تم؟ اس نے کہا، یہاں کام ہے، یہاں بیٹھو، تمہیں بتاتی ہوں۔ کام میں جا کے بیڈ پر بیٹھ گیا۔ میں نے دیکھا کہ گرنے کے جا کے دروازے کو لاک لگا دیا، یعنی کنڈی لگا دی۔ میں دل میں سوچ رہا تھا کہ اچانک کرن کو کیا ہو رہا ہے اور یہ کیا کرنا چاہ رہی ہے۔ پھر وہ میرے پاس آ کر بیٹھ گئی، مجھ سے کہنے لگی، سلمان اپنا ہاتھ دو۔ جیسے ہی میں نے اس کو اپنا ہاتھ دیا، اس نے میرا ہاتھ دونوں ہاتھوں میں پکڑ کر اپنے دل پر رکھ دیا اور کہا کہ سلمان، اسے محسوس کرو، یہ کتنا تیز دھڑک رہا ہے۔ اب مجھے عجیب لگا کیونکہ دوستوں وہ نرم تھا۔ بالکل جیسے ہی میرا ہاتھ لگا تو مجھے کرنٹ محسوس ہونے لگ گیا، لیکن مجھے اچھا بھی لگ رہا تھا۔ میں نے ہاتھ ہٹایا نہیں، پھر میں نے اس کو تھوڑا سا آگے پیچھے ہاتھ کو کرنے لگی۔ میں نے کہا، ہاں یار، یہ دل تو بہت زور سے دھڑک رہا ہے، کیا بات ہے؟ کرن، سب خیریت ہے نا؟ اس نے کہا، سلمان خیریت تو نہیں ہے۔ میں نے کہا، کیا ہوا؟ مجھے بتاؤ۔ اس نے کہا، سلمان مجھے رات بھر نیند نہیں آتی، بس میرے دماغ میں، میرے دل میں بس تم ہی ہوتے ہو۔ مجھے لگتا ہے سلمان میں تم سے محبت کرنے لگی ہوں۔ میں نے کہا، اچھا کرن، لیکن اگر میڈم کو پتہ چلے گا تو وہ کیا سوچیں گی؟ کرن مجھ سے کہنے لگی، سلمان تم فکر مت کرو، امی سے میں بات کر لوں گی۔ پھر اس نے کہا کہ چلو سلمان، آج مجھے جی بھر کے آپ سے محبت کرنی ہے۔ اب میں دل میں سوچ رہا تھا کہ یار کیا میری قسمت ہے، میں خود لڑکیوں سے دور بھاگتا ہوں لیکن لڑکیاں میرے پیچھے پیچھے آتی ہیں۔ اب یہ کرن کوئی دیکھ لے، میری دیوانی تھی۔ میں نے آپ لوگوں کو پہلے بھی بتایا ہے کہ لڑکیاں میرے پیچھے پاگل تھی کیونکہ میں تھا بہت خوبصورت اور بالکل کم عمر بھی تھا۔ پھر کرن کھڑی ہو گئی اور میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے بھی کہا کہ کھڑے ہو جاؤ۔ میں بھی کھڑا ہو گیا۔ اس نے مجھے اپنے گلے سے لگا لیا۔ جیسے اس نے مجھے گلے سے لگایا، کیونکہ اس کی عمر اور میری عمر تھی ایسی ہی کہ ہم دونوں کا جسم بالکل نرم تھا۔ وہ تو پہلی دفعہ کر رہی تھی، البتہ میرا پہلی مرتبہ نہیں تھا۔ کرن سے پہلے میں کئی لڑکیوں کو لٹا چکا تھا، لیکن اگر پہلے والی کہانیاں بتانی بیٹھ گیا تو یہاں بات لمبی ہو جائے گی، اس لیے میں آگے کا بتا رہا ہوں۔ پھر اس نے مجھے بیڈ پہ دھکا دیا۔ میں جیسے ہی بیڈ پہ گرا، وہ میرے اوپر چڑھ کر بیٹھ گئی اور کہنے لگی کہ بڑی مشکل سے تم میرے ہاتھے چڑھے ہو۔ پھر اس نے وہ سب کچھ کرنا شروع کیا جو آپ لوگ سمجھ رہے ہوں گے۔
اب میں پریشان تھا کیونکہ کرن جو کام کر رہی تھی بڑی مہارت سے کر رہی تھی۔ میں دل میں سوچ رہا تھا کہ کہیں یہ کسی اور کے ساتھ بھی تو نہیں کرتی رہی ہے، کیونکہ اس کو سارے وہ طریقے آتے تھے جو شاید مجھے بھی نہیں آتے تھے۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو پلیز چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔